बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से ताज़ा तरीन ख़बरें हैं। सबसे पहले ख़बरें तो होती रहती हैं डेली, लेकिन इस वक्त वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम बहुत अच्छा है और रात से बारिश हो रही है और अभी तक जारी है और मज़ीद 2-3 दिन ये सिलसिला यूँ ही जारी रहेगा। तो अगर आप घरों में फ़ारिग हैं तो ज़रूर निकलें बाहर, एंजॉय करें मौसम को, लेकिन कोरोना के जो SOPs हैं उस पे अमल करते हुए, और वरना ये ना हो कि आपको कोरोना हो जाए। तो कोरोना से ज़रूर बचना है, SOPs का ख्याल रखना है, मास्क का ख़ास तौर पे मास्क नहीं छोड़ना और सोशल डिस्टेंस रखना है नंबर 1। और उसके बाद ये है कि आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी, गैर ज़रूरी तौर पे मार्केट्स में भी नहीं आना। ये कौमी फ़रीज़ा है क्योंकि हमें पूरी कौम को इस वबा से बचाना है। तो थोड़ा सा हम एहतियात कर लें तो इंशाअल्लाह हम बड़ी मुसीबत से बच सकते हैं। तो ख़बरें हमारे पास क्या हैं? ख़बरें ये हैं कि ब्रॉडशीट कमीशन, आपको मालूम है कि ब्रॉडशीट कमीशन एक बनाया गया था जस्टिस अज़मत सईद शेख की सरबराही में। उसने अपनी रिपोर्ट वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब को सबमिट कर दी है और रिपोर्ट उनको जो टाइम दिया गया था उसी गिवन टाइम में उन्होंने अपना काम मुकम्मल कर लिया। इस रिपोर्ट में बड़े बड़े इंकशाफात हुए हैं, बहुत बड़े बड़े इंकशाफात जो कि अभी तक मंज़र-ए-आम पे नहीं आए। तो सबसे जो पहला इंकशाफ है, और भी उन्होंने बहुत सारे अहकामात भी दिए हैं, रिकमेंडेशंस भी दी हैं, और ये ब्रॉडशीट कमीशन के अंदर से, इस रिपोर्ट के अंदर से बहुत कुछ बरामद होने जा रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये कमीशन सिर्फ़ उस मामले तक महदूद नहीं रहेगा कि ये कोई $28 मिलियन की पेमेंट की नहीं की और ये कैसे मुकमका हुआ लंदन, नहीं, ये उससे आगे जाएगा और वो उससे आगे गया है। और उसने $60 मिलियन का वो मुकदमा भी रीओपन करने की बात की है जो कि आसिफ अली जरदारी साहब के स्विस अकाउंट्स में मौजूद थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का भी ट्रायल हुआ, आसिफ जरदारी साहब का भी हुआ और बहुत सारे लोगों का हुआ। और जिस मुकदमे में सैयद यूसुफ गिलानी को नाअहल करार दिया गया था क्योंकि उन्होंने ख़त नहीं लिखा था, तो वो एक अहम दस्तावेज़ात तक ब्रॉडशीट कमीशन, जो जस्टिस अज़मत सईद शेख साहब का कमीशन था, वो उन अहम दस्तावेज़ात तक पहुंच गया, उन डब्बों तक पहुंच गया जहां पे वो मौजूद हैं, उस कमरे तक भी पहुंच गया जहां पे वो रखा हुआ है। सारे का सारा रिकॉर्ड पूरी कौम की नज़रों से ओझल, क्योंकि मुकमका हो रहा था इसलिए वो उसको साइड पे कर दिया गया था, लेकिन उस तक कमीशन पहुंच गया है। उसके सिर्फ ताले तोड़ने की ज़रूरत है, ताले तोड़ने का इख्तियार कमीशन के पास नहीं था, इसलिए उसने ये कहा है, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को ये सिफारिश की है, हुकूमत को सिफारिश की है कि $60 मिलियन का जो मुकदमा था, स्विस अकाउंट्स का मामला था, वो सारे का सारा रिकॉर्ड नैब की तहवील में है, नैब के स्ट्रॉन्ग रूम में पड़ा है, स्टोर रूम में नहीं, स्ट्रॉन्ग रूम में पड़ा है। बहुत ही सख्त तरीन हिफाजती इंतज़ाम और सील्ड हैं, कोई 10 बड़े बड़े बक्से हैं, सील्ड किए हुए हैं और उनको खोला नहीं गया। ब्रॉडशीट कमीशन ने पूछा तो उन्होंने, नैब हुकाम ने बताया कि हम दे नहीं सकते, ये बता सकते हैं कि ये है। और उसके बाद कमीशन ने उस कमरे का विज़िट भी किया, उस स्ट्रॉन्ग रूम का विज़िट भी किया और वहाँ पे उन 10 डब्बों की तस्वीर ली गई और तस्वीर जो हैं वो इसके साथ लगा दी गई हैं इस रिपोर्ट में। अब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का और मौजूदा हुकूमत का और रियासती इदारों का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इस मामले को दोबारा खोलें, क्योंकि वो खुलेगा तो उसमें से बहुत कुछ बरामद होगा, कुछ नहीं बल्कि बहुत कुछ बरामद होगा। और ये आपको पता है कि ये बक्से रात की तारीकी में स्विट्ज़रलैंड और लंदन हाई कमीशन के हमारे जो सफारत खाने हैं वहाँ से ये खुफिया तौर पे वहाँ से गायब किए गए थे और उसके बाद कोई उनका मंज़र-ए-आम पे नहीं आए थे कि वो हैं किधर, लेकिन अब उनका सुराग लगा लिया गया है। एक चीज़, दूसरी बात, अच्छा ये मैं बता दूं कि इस मामले को छुपाने के लिए क्या क्या किया गया था। इफ्तिखार चौधरी साहब चीफ़ जस्टिस थे,
انہوں نے یوسفزئی گیلانی صاحب کو کہا کہ آپ خط لکھیں سوئس عدالتوں کو، سوئس مجسٹریٹ کو، سوئس حکام کو، اور ان اکاؤنٹس پہ پاکستان کا کلیم جو ہے وہ ظاہر کریں۔ تو گیلانی صاحب نے نہیں لکھا تھا خط، اور یہاں تک کہ 3.5 سال کے بعد وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے اور سزا ہو گئی انہیں کو توہین عدالت کے جرم میں، اور وزارت عظمیٰ کے عہدے سے ہٹا دیے گئے، لیکن انہوں نے خط نہیں لکھا، زرداری صاحب کے ساتھ مکمل وفاداری کی تھی، اور اسی لیے اب گیلانی صاحب اتنے اہم ہیں۔ وہ سینٹ کی سیٹ بھی جیتے، چیئرمین سینٹ کا الیکشن بھی لڑے، اور اب لیڈر آف اپوزیشن سینٹ میں گیلانی صاحب ہوں گے۔ اور اتنا کچھ ہونے کے باوجود ان آڈیو ویڈیو کیسٹس کا جو اس وقت ہیں ان کا بھی کوئی ابھی تک کسی قسم کی تحقیقات نہیں کی گئی۔ ایک چیز، دوسری بات، اس کے بعد راجہ پرویز اشرف صاحب، یہ جو مقدمہ کھلے گا، یہ جو بکسے کھلیں گے، تو مصیبت کس کے لیے آئے گی؟ آصف علی زرداری صاحب، بلاول بھٹو صاحب اور راجہ پرویز اشرف صاحب، یہ فوری طور پہ متاثرین ہوں گے، اور اس وقت کے اٹارنی جنرل، اس وقت کے لاء منسٹر یہ آئیں گے، کیونکہ ہوا یہ تھا کہ یہ پیسے اس کے بعد ان اکاؤنٹ سے پیسے نکلوائے گئے، اور پیسے نکلوانے کے بعد $60 ملین ان کے حقداروں تک، جو وہاں پہ جن کے اکاؤنٹ ہولڈر تھے، وہ مبینہ طور پہ آصف علی زرداری صاحب اور محترمہ بینظیر بھٹو یہی تھیں مبینہ طور پہ، تو انہوں نے ہی پیسے نکلوائے تھے، جبکہ یہاں پہ مقدمہ یہ ہوتا رہا کہ ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ پھر راجہ پرویز اشرف وزیر اعظم بنے، سپریم کورٹ نے پھر کہا کہ خط لکھیں۔ اس وقت کیا ہوا تھا؟ اس وقت ایک خط لکھ دیا گیا سپریم کورٹ کو دکھانے کے لیے کہ جی یہ خط لکھ دیا ہے، لہٰذا راجہ پرویز اشرف ڈسکوالیفیکیشن سے بھی بچ گئے، سزا سے بھی بچ گئے، لیکن سپریم کورٹ کے آنکھوں میں دھول جھونکی گئی تھی، سپریم کورٹ کے ساتھ فراڈ کیا گیا تھا۔ دوسرے ہی لمحے ایک خط لکھنے کے بعد دوسرے ہی لمحے ایک اور خط لکھ دیا گیا تھا جو کہ ریکارڈ پہ نہیں آیا تھا، اور وہ خط تھا کہ جناب جو پہلا خط لکھا ہے گورنمنٹ آف پاکستان نے وہ وڈرا کیا جائے، وہ یوں سمجھا جائے ایسے لکھا ہی نہیں گیا، اصل خط یہ ہے۔ اس خط میں پھر یہی کہا گیا کہ ان اکاؤنٹ سے پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے، لہٰذا وہ پیسے نکل گئے $60 ملین، اور جن تک پہنچے تھے پہنچ گئے۔ تو یہ تو ہے والا معاملہ۔ اس کے بعد اب آگے آئیں، براڈ شیٹ نے یہ بھی فیصلہ کرنا تھا کہ یہ جو مکمکہ ہوا، مقدمے بند ہوئے لندن میں، براڈ شیٹ کیونکہ ایک ایگریمنٹ کیا تھا ایک پرائیویٹ کمپنی کے ساتھ، اور اس پرائیویٹ کمپنی، یہ مشرف دور کی بات ہے، مشرف دور میں ایگریمنٹ کیا، اور اس پرائیویٹ کمپنی نے بہت سارے ثبوت لا کے دیے، شریف فیملی کے اور دیگر خاندانوں کے اور دیگر حکومت میں شامل وزراء کے، ان کے ثبوت دے دیے۔ طے ہوا تھا کہ 20% ان کو ملے گا۔ اس کے بعد مشرف صاحب نے NRO دیا، NRO دینے کے بعد معاملہ ٹھپ، اور اس کے بعد اس کمپنی نے کلیم کیا، اور اس کمپنی نے جب کلیم کیا تو حکومت پاکستان کو جرمانے کے طور پہ لندن عدالت میں مقدمے ہارے، جرمانے کے طور پہ حکومت پاکستان کو $28 ملین پے کرنا پڑا۔ تو اب وہ سارا ریکارڈ مانگا گیا۔ جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب، جو کہ وفاقی حکومت نے، یعنی کہ موجودہ حکومت نے ایک تشکیل دی، عمران خان صاحب نے ایک کمیشن تشکیل دیا، انہوں نے ریکارڈ مانگا کہ لائیں جی مجھے ریکارڈ دیں۔ وزارت قانون، موجودہ وزارت قانون نے ریکارڈ نہیں دیا، اور کہا گیا کہ جی غائب ہے ریکارڈ۔ موجودہ وزارت قانون نے، موجودہ اٹارنی جنرل آفس سے ریکارڈ غائب، انہوں نے بھی ریکارڈ نہیں دیا۔ لندن ہائی کمیشن جو کہ پاکستان کا کہ اس وقت ماتحت ہے ہمارا سفارت خانہ لندن میں، انہوں نے بھی کہا ریکارڈ کوئی نہیں ہے، اور ریکارڈ غائب کر دیا گیا۔ یعنی اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ یہ جو گاڈ فادر اور سوئٹزرلینڈ مافیا، جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب نے سوئٹزرلینڈ مافیا کہا تھا، اور جسٹس حسن سید کوسہ صاحب نے گاڈ فادر کہا تھا کہ یہ کتنے تگڑے لوگ ہیں، یہ آپس میں ملے ہوتے ہیں۔ تو وہ ریکارڈ ہے ہی نہیں، یعنی کہ موجودہ حکومت کے ماتحت اداروں نے وہ ریکارڈ ہی نہیں دیا، اور ریکارڈ غائب ہو گیا۔ تو ایک تو یہ سارا کچھ بتا دیا ہے جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب نے کہ ہمیں فلاں فلاں وزارتوں نے، فلاں فلاں سفارت خانوں نے ہمیں ریکارڈ نہیں دیا، بلکہ ریکارڈ غائب کر دیا۔ صرف نیب نے، یعنی کہ جسٹس جاوید اقبال صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے، چیئرمین نیب ہیں، ان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے مکمل طور پہ تعاون کیا
اور ہر طرح کا ریکارڈ براڈ شیٹ کمیشن کو پرووائڈ کیا، مہیا کیا۔ اس کے علاوہ کسی نے ریکارڈ نہیں دیا، اور وہ سوئس مقدمے سے متعلق، سوئس اکاؤنٹ سے متعلق جو بکسے تھے وہ بھی چیئرمین جاوید اقبال صاحب کی حکم پر وہاں تک ایکسیس دی گئی جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب کو، اور اس کمیشن نے 23 سے زیادہ گواہان کے بیانات ریکارڈ کیے گئے، جبکہ متعدد افراد سرکاری حکام طلب کرنے کے باوجود کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہوئے۔ اب معاملہ ہے وزیر اعظم عمران خان کے پاس اور ان کی کابینہ کے پاس، جنہوں نے یہ کمیشن بنایا تھا، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ موجودہ حکومت یا موجودہ حکومت کے ماتحت ادارے اور وزارتیں وہ کیا بریف کرتی ہیں کابینہ میں کہ اس معاملے سے دور رہا جائے یا اس کو پکڑ لیا جائے، اور اگر اس معاملے کو آگے لے کے بڑھتے ہیں تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ دور ہو رہی تھی، یعنی کہ گورنمنٹ والی سائڈ پہ جا رہی تھی، ہو سکتا ہے اس کو واپس آنا پڑے اور عدم تعاون کرنا پڑے۔ لیکن زرداری صاحب کے لیے اور زرداری صاحب کی فیملی کے لیے یہ ایک مشکل کام ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ مقدمہ آگے کیسے بڑھتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔